आपके बयान अंदाज, आपके अंदाज बयान में वो तासीर होती है कि बात सीधा दिल पे जाके असर करती है। जैसे मेरी मुराद फजीलत शेख बदरुद्दीन सनाबिली हफिज़हुल्लाह, नायब अमीर ज़िली जमीयत अहले हदीस साहिबगंज, शेख मोहतरम से दरख्वास्त है कि आप तशरीफ लाए और अपने अनवान की वजाहत फरमाए। फजीलत शेख बदरुद्दीन सनाबिली हफिज़हुल्लाह, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. صدري اجلاس، معزز علماء کرام، محترم سامعین حضرات، پردہ نشین میری ماں اور بہنیں، آج کے اس جلسہ میں جس عنوان کے تحت مجھے گفتگو کرنی ہے وہ ہے صلہ رحمی کسے کہتے ہیں، رشتے داروں کے حقوق. انشاءاللہ تعالی آج کے اس جلسے میں رشتے داروں کے حقوق کو ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. بنیادی چیز جسے آج ہمیں اور آپ کو سمجھنا ہے وہ ہے صلہ رحمی. صلہ رحمی رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کے تعلق سے شریعت نے کس قدر ہمیں ابھارا ہے، تاکید کی ہے، اور ان کے حقوق کو ادا کرنے کے بعد کیا فائدے مرتب ہوتے ہیں، اور جو لوگ ان کے حقوق ادا نہیں کرتے ہیں ان کے نقصانات کیا ہوتے ہیں. انشاءاللہ تعالی ان چیزوں کو آج ہم سمجھنے کی کوشش کریں گے. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ توجہ کے ساتھ آپ سننے کی کوشش کریں گے. کوئی اگر ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں، گھوم رہے ہیں، تو ان سے گزارش ہوگی کہ وہ جلسہ گاہ میں آ جائیں اور سکون کے ساتھ بیٹھ کر قرآن و احادیث کی روشنی میں علماء کرام کی باتوں کو سننے کی کوشش کریں. انشاءاللہ تعالی آپ کو فائدہ ہوگا. قرآن کریم کی جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اس میں اللہ رب العالمین یہ پیغام دینا چاہتا ہے کہ اللہ رب العالمین سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں ایک دوسرے سے مانگتے ہو، والارحام اور رشتے داری کے معاملے میں ڈرتے رہو. رشتے داری کے معاملے میں، ان کے حقوق کی ادائیگی کے معاملے میں تم ڈرتے رہو.
आपको ये मालूम होना चाहिए कि सबसे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन का हक बंदों के ऊपर, अल्लाह रब्बुल आलमीन का सबसे पहला हक है। ये हुकूकुल्लाह, हुकूकुल्लाह के बाद हुकूकुल इबाद का नंबर आता है बंदों के हुकूक। और बंदों के हुकूक में से भी जो रिश्तेदार हैं अपने, उनके जो हुकूक हैं ये और ज्यादा अहमियत के हामिल। वालिदैन उनमें सबसे अव्वल नंबर पर हैं, फिर इसी तरह से आपके जो करीबी रिश्तेदार हैं ये सब अहमियत के हामिल हैं कि इनके हुकूक की अदायगी की जाए। कुरान करीम ने बड़ी इसकी ताकीद फरमाई, बड़ी ताकीद फरमाई कि वालिदैन के हुकूक अदा करना, रिश्तेदारों के हुकूक अदा करना, भाई बहन के हुकूक अदा करना वगैरह, बड़ी ताकीद फरमाई है कुरान करीम ने। आम तौर पर लोग ये समझते हैं कि सिला रहमी रिश्तेदारों के हुकूक के ताल्लुक से कि कोई रिश्तेदार हमारे घर आता जाता है तो हम भी उनके घर आए जाएं, वो हमसे लेन देन कर रहा है तो हम भी उनसे लेन देन करें, वो क्या है शादी ब्याह वगैरह में हमें दावत देता है तो हम भी क्या है उनके साथ वही मामला करें वगैरह, अगर वो ऐसा नहीं करते हैं तो हमको करने की जरूरत नहीं है, हम भी मुंह मोड़ लेते हैं, हम भी ऐलान कर लेते हैं। ये सिला रहमी नहीं है, ये रिश्तेदारों के हुकूक की अदायगी नहीं है। हकीकत में सिला रहमी और रिश्तेदारों के हुकूक की अदायगी जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाई है वो ये है कि आपके जो रिश्तेदार है वो अगरचे क्या है आपके साथ अच्छा बर्ताव ना करे, आपके हुकूक की अदायगी ना करे, शादी ब्याह वगैरह में आपको दावत ना दे वगैरह, लेकिन आप पर फर्ज बनता है कि आप उनके हुकूक का ख्याल रखें, आप उनके घर आना जाना करें, आप उनके साथ ताल्लुकात को खुशगवार बनाएं, उनके हुकूक की अदायगी करें, शादी वगैरह में उनको दावत दें और जरूरत में उनकी माली क्या है मदद भी करें, बीमार हो जाए तो बीमार पुष्टि वगैरह करें, माल की जरूरत हो तो माल की फरावानी करें, जहां जब जिस चीज की जरूरत हो उनके साथ आप खड़े रहे, उनकी आप मदद करते रहे, उनकी दिलजोई करते रहे, सलाम व कलाम करते रहे, खंदा पेशानी से मिले, नरम लहजे में बात करे, खाकसारी और तवाज़ो वगैरह ये उनके साथ आप अपनाते रहे वगैरह, असल में ये है सिला रहमी, ये है रिश्तेदारों के हुकूक, ये है असल। चुनांचे बुखारी की हदीस से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं लैसल वासिलु बिल मुताफी वलाकिन अल वासिलु लजी इदा कुतअत रहमुहु वसलहा। सही बुखारी की हदीस से किताब अल अदब में अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है कि बदले में सिला रहमी करने वाला, रिश्तेदारों के हुकूक की अदाई करने वाला असल में वो सिला रहमी करने वाला नहीं है, बदले में जो कर रहा है असल में वो सिला रहमी करने वाला नहीं है, लेकिन हकीकत में सिला रहमी करने वाला, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात खुशगवार बनाने वाला असल में वो है कि जब वो रिश्ते को काटे तो आप उनके रिश्ते को जोड़े मिलाए, वो आपसे दूर भाग रहे हैं लेकिन आप उनके करीब हो, वो आपसे दुश्मनी कर रहे हैं लेकिन आप उनसे दोस्ती का हाथ बढ़ाए, ये असल में सिला रहमी, इसको असल में कहते हैं करीबी रिश्तेदारों के साथ खुशगवार करना ताल्लुकात को, खुशगवार बनाना ताल्लुकात को वगैरह। आज हमारे मुआशरे में इन चीजों का फकदान है, ये चीजें आमतौर पर नहीं पाई जा रही है कि लोग अपने रिश्तेदारों से मुंह मोड़े हुए हैं, भाई बहन से, कोई तो माँ बाप से मुंह मोड़ा हुआ है, कोई चचा से मुंह मोड़ा हुआ है, कोई मामा से मुंह मोड़ा हुआ है वगैरह, जो भी रिश्तेदार हैं छोटी छोटी बात पर क्या है गुस्सा नाराज वगैरह हो जाते हैं और फिर उनसे मुंह मोड़ लेते हैं, सलाम कलाम वगैरह नहीं करते हैं, चे जाए उनके हुकूम की अदायगी करें। शरीयत हमें इन चीजों की इजाजत
نہیں دیتی ہے, بڑی اہمیت کے حامل ہے یہ رشتے اور ان کے حقوق کی ادائیگی. اس لیے اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا وفق اللہ الذي تسالون به والارحام, اللہ رب العالمین سے ڈرو جس کا واسطہ دے کر تم آپس میں دوسرے سے مانگتے ہو, اور رشتے داروں کے معاملے میں بھی اللہ رب العالمین سے تم ڈرتے رہو, کہیں ان کے حقوق کی ادائیگی میں تم کوتا ہی نہ کر بیٹھو اور اللہ رب العالمین کی یہاں بات بھول ہو جائے. اسی طرح اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا سورہ نساء کی آیت ہے وَعَبُدُ اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى, اللہ رب العالمین کا حق ادا کرو, ان کی عبادت کرو, ان کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ, اور والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کرو, اچھا معاملہ کرو, اور جو قریبی رشتے دار ہیں ان کے ساتھ بھی اچھا برتاؤ کرو. دیکھیے اللہ رب العالمین نے یہاں سب سے پہلے اللہ نے اپنا حق بتلایا, ان کی عبادت شرک سے بیزاری, پھر والدین کا حق بتلایا ان کے ساتھ بہتر برتاؤ کرنا ہے, اچھا سلوک کرنا ہے, اور پھر جو آپ کے قریبی رشتے دار ہیں اپنے ان کے ساتھ کیا ہے بہتر برتاؤ کرنا ہے, اچھا سلوک کرنا ہے وغیرہ, یہ اللہ رب العالمین نے بیان فرمایا. اور بنی اسرائیل سے بھی اللہ رب العالمین نے یہی عہد پیمان لیا تھا کہ تم اللہ رب العالمین کی عبادت کرنا, اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرانا, والدین کا ساتھ حسن سلوک کرنا, اور قریبی جو رشتے دار ہیں ان کے ساتھ بہتر برتاؤ کرنا, یہ اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل سے بھی عہد پیمان لیا. اللہ رب العالمین یہ حکم دیتا ہے سورہ الانعام کی آیت ہے ان اللہ یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى, اللہ رب العالمین کہتا ہے عدل کا حکم دیتا ہے, انصاف کا حکم دیتا ہے, بھلائی کرنے کا حکم دیتا ہے, اور جو آپ کے رشتے دار ہیں ان کے حقوق کی ادائیگی کا حکم دیتا ہے. وایتاء ذی القربى, قریبی رشتے داروں کو تم دو, یہ اللہ رب العالمین حکم دیتا ہے. اور اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے وعاد ذی القربى حق کرو, جو آپ کی قریب رشتے دار ہیں ان کا حق ادا کرو, دو انہیں, ان کی مدد کرو, اور ہر طرح کی کیا ہے وقت میں مصیبتوں میں پریشانیوں میں وغیرہ میں ان کے ساتھ تم کھڑے رہو, اچھی باتیں کرو, سلام و کلام کرتے رہو وغیرہ. تو قرآن ہمیں کیا ہے تاکید کو تاکید کرتا ہے, اور عقل مندوں کی پہچان بتلائی گئی ہے قرآن نے بتلایا ہے کہ عقل مند اصل میں وہ لوگ ہیں جو لوگ رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرتے ہیں. اللہ رب العالمین نے جن چیزوں کو جوڑنے کا حکم دیا ہے کہ رشتے داروں کو جوڑو, ان کے ساتھ تعلقات کو استوار کرو, بحال کرو, وہ ادا کرتے ہیں, عقل مند کی یہ پہچان قرآن نے بتائی. میرے خیال سے آپ لوگوں کو رشتے داروں کے حقوق کی اہمیت کے تعلق سے آپ لوگوں کو قرآن کے روشنی میں یہ معلوم ہو چکا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث میں بیان فرماتے ہیں صرف من قطع کا, جو کاٹتے ہیں یعنی آپ سے صلہ رحمی نہیں کرتے ہیں, آپ سے تعلقات استوار نہیں کرتے, آپ کے رشتے دار ہیں, آپ ان سے کیا ہے صلہ رحمی کے لیے تعلقات کو استوار کے لیے, یہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بیان ہے. وہ آپ کو محروم کرتے ہیں کسی چیز سے لیکن آپ ان کو محروم نہ کیجیے, وہ آپ پر ظلم کرتے ہیں لیکن آپ درگزر کیجیے, معاف کیجیے ان پر, ظلم نہ کیجیے, یہ صلہ رحمی سے یہ بدلایا. تو خلاصہ کلام یہ ہے کہ رشتے داروں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا, اچھا سلوک کرنا, اگر جو آپ کے ساتھ اچھا سلوک نہ کرے, اچھا برتاؤ نہ کرے, لیکن آپ ان کے ساتھ رویے کو بہتر, رویے کو برقرار رکھے, ان کے گھر آنا جانا, مصیبتوں میں مدد کرنا وغیرہ, ہمیشہ کیا ہے سلام و کلام, بات چیت وغیرہ, ان ساری چیزوں کو کیا ہے آپ باہر رکھے اپنی طرف سے, دل کھول کر, اور کبھی دل کو ان کے تعلق سے چھوٹا نہ کرے. وہ اگر آپ کے ساتھ نہیں کرتے ہیں تب بھی آپ کریں, وہ نہیں کرتے ان کا جواب وہ دے لیں گے. آپ کیا ہے ان کے حقوق کی ادائیگی کا خیال رکھے, آپ کو کیا ہے اللہ رب العالمین کے یہاں اجر ملے گا. آئیے آپ میں آپ کو بتلاؤ کہ رشتے داروں اور قریبی رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کے فائدے کتنے ہیں, فضیلتیں کتنے ہیں, ایک ایک کر کے آپ سننے کی کوشش کریں گے. پہلا نمبر کہ رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرنے میں جن میں سب اول نمبر پر ماں باپ ہیں, بھائی بہن ہیں, جو آپ کے کیا ہے آپ کی اولاد ہے, بیوی بچے وغیرہ ہیں, چچا ہے, مامو ہے وغیرہ ہیں, یہ سب قریبی رشتے دار ہیں, ان سے کیا ہے اپنے تعلقات کو باہر رکھے, خوشگوار تعلقات ان کے ساتھ بنائے رکھے. فائدہ سنیے,
انسان چاہتا ہے کہ ان کے مال میں بڑھوتری ہو, انسان چاہتا ہے کہ وہ مالدار بن جائے, خوشحال زندگی گزارے, زیادہ سے زیادہ مال جمع ہو جائے, لمبی عمر ان کو ملے. کون جلدی چاہتا ہے وہ عمر لمبی ملے؟ وہ چاہتا ہے مرنا, وہ چاہتا ہے موت کو دعوت دینا؟ کوئی نہیں چاہتا ہے. ہر آدمی چاہتا ہے کہ ان کی عمر لمبی ہو, ہر آدمی چاہتا ہے کہ وہ مالدار بنے اور خوشحال زندگی گزارے. چاہتا ہے کہ نہیں بولیے؟ ہر آدمی یہ چاہتا ہے, ہر آدمی کی یہ تمنا ہوتی ہے کہ وہ مالدار بنے اور ان کی عمر بھی لمبی ہو. آپ رشتے داروں کے ساتھ تعلقات کو استوار کیجیے, بہتر تعلقات بنائیے رکھیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گارنٹی دیتے ہیں تمہارا مال بھی بڑھے گا, تمہاری عمر میں بھی برکت. آئیے بخاری کا حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں, من احب یوسط له فی رزقی ویوم صلح فی اثره فلیسر رحمه. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ جن کو یہ پسند ہو کہ ان کی روزی میں بڑھوتری ہو, کشادگی ہو, مالدار ہو بنے, یا ان کی موت دیر سے آئے عمر لمبی ہو, جنہیں یہ پسند ہو فلیسر رحمه, وہ اپنے رشتے داروں کے ساتھ صلہ رحمی کرے, خوشگوار تعلقات کو استوار کرے ان کے ساتھ, ان کی مدد فرمائے, ان کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا آنا جانا وغیرہ یہ کرے. جو آج کے معاشرے میں یہ چیز کیا ہے محفوظ ہو چکے ہیں, اور اکثر لوگ اپنے رشتے داروں سے منہ موڑے ہوئے غیر سے گلے لگاتے ہیں لیکن رشتے داروں کو دور رکھتے ہیں, بڑی خطرناک بات ہے اور بہت افسوس کی بات. تو پہلا فائدہ میں نے آپ کو بتلایا کہ صلہ رحمی کرو گے, رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرو گے, اللہ رب العالمین تمہارے روزے میں بڑھوتری عطا فرمائے گا, تمہاری عمر میں اللہ رب العالمین برکت عطا فرمائے گا. عمر میں برکت کرے گا, عمر لمبی ہوگی. اس کا علماء کرام نے مطلب بیان کیا ہے, اس کا مفہوم بیان کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کی عمر کو متعین کر دیا ہے, متعین کر دیا ہے ان کو عمر جتنی ملنی ہے, 80 سال, 100 سال, 50 سال وہ لکھی جا چکی ہے. عمر بڑھے گی نہیں, عمر بڑھنے سے مراد ہے, برکت ہونے سے مراد ہے اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو جو رشتے داروں کے حقوق کا خیال رکھتے ہیں, ایسے بندوں کو اللہ رب العالمین نیک عمل کرنے کی توفیق دیتا ہے کہ ان کا جو وقت ہے وہ بیکار چیزوں میں برباد نہیں ہوتا, ان کی زندگی کا ہر ہر لمحہ اللہ رب العالمین کی عبادت سے گزرتی ہے, اور اس طرح سے ان کی زندگی ضائع ہونے سے بچ جاتی ہے, اور جو ان کو زندگی ملی ہوئی ہوتی ہے اللہ رب العالمین کی طرف سے اسی زندگی میں اللہ رب العالمین کو راضی کر لیتا ہے, نیک اعمال کر لیتا ہے. یہ ان کی عمر میں کیا ہے؟ برکت ہے. یہ ان کی لمبی عمر کا ہونا ہے. ایک انسان 100 سال کی عمر پاتا ہے لیکن اس عمر میں سوائے برا کام کے کچھ بھی نیکی نہیں کرتا ہے, اور ایک آدمی 50 سال کی عمر کو پایا ہوا ہے لیکن اس زندگی میں اس نے کیا ہے کہ کافی زیادہ کیا ہے, انہوں نے کیا کما لی ہے, اللہ رب العالمین کو راضی کر لیا ہے. ان کی یہ عمر کیا ہے؟ لمبی ہے, بابرکت عمر. یہی اس کا مطلب. رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرو گے, دوسرا فائدہ اللہ رب العالمین کی طرف سے رحمتوں کا نزول ہوگا, رحمتوں کی بارش ہوگی. اللہ رب العالمین, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے, بیان فرماتے ہیں کہ لفظ جو رحم ہے, رحم کے معنی ہوتے ہیں رشتے داری, قریبی رشتے داری جو نسب سے ہیں, یہ لفظ رحمان سے نکلا ہوا ہے. اللہ رب العالمین نے کہا رحم سے, یہ کیا ہے کہتا ہے کہ من وصلنی, من وصل کے وصلت ہوں, من قطع کے قطع ہوں. اللہ رب العالمین کہتا ہے, یہ رحم سے کہتا ہے, صلہ رحمی سے کہتا ہے, رشتے داروں کے ساتھ تعلقات جو بحال کرتے ہیں استوار کرتے ہیں, اس سے اللہ رب العالمین کہتا ہے جو تجھے جوڑے گا میں اسے جوڑوں گا, جو تجھے کاٹے گا میں اسے کاٹوں گا. یہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان کرتے ہیں کہ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ جو تجھے جوڑے, یعنی رشتے داری کو کہ حقوق کی ادائیگی کرے, بحال کرے اور ان کی دیکھ ریکھ کرے وغیرہ, ان کے ساتھ اچھے تعلقات کو قائم کرے, تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ میں تجھے کیا ہے جوڑوں گا, یعنی اپنی رحمتوں کی بارش برساؤں گا. جو تجھے کاٹے گا, یعنی رشتے داروں کو کاٹتا ہے, توڑتا ہے, منہ موڑتا ہے, تو اللہ کہتا ہے میں تجھے کاٹوں گا, اپنی رحمت سے تجھے جوڑ کر دوں گا. پھر اللہ رب العالمین کی رحمت میسر نہیں ہوگی. کتنا بڑا نقصان,
تو فائدہ صلہ رحمی کرنے سے اور اس سے داری کے حقوق کی ادائیگی سے اللہ رب العالمین کی رحمت ہوتی ہے، رحمتوں کی بارش ہوتی ہے. تیسرا فائدہ، خاندان والوں میں محبت پیدا ہوتی ہے، رشتے داروں میں محبت پیدا ہوتی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں حدیث میں، بخاری کی حدیث ہے، تعلموا من انصابكم ما تسيرون به ارحامكم فان صله الرحم محبه في المال محبه في الاهل مسرات في المال منزعه في الاثر. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں کہ تم نسب کو یاد کرو، رشتوں کو تلاش کرو، کون تمہارے کیا ہے نسب سے، کون تمہارے قریبی رشتے دار ہیں، انہیں تلاش کر کے یاد رکھو کہ ہمارے فلاں رشتے دار ہیں، یہ ہمارا فلاں قریبی رشتے دار ہے، یہ ہمارا فلاں قریبی رشتے دار ہے. کیوں؟ تاکہ تم ان کے ساتھ صلہ رحمی کر سکو، ان کے ساتھ اچھا سلوک کر سکو، اچھا برتاؤ کر سکو. یاد رکھنا ضروری ہے تاکہ تم بہتر ان کے ساتھ کیا ہے اچھا برتاؤ، حسن سلوک اور مکارم اخلاق کا مظاہرہ کر سکو تم ان کے ساتھ. کیوں؟ ایسا کرو گے تو فإن صلة الرحم محبة في الأهل، خاندان والوں میں، گھر والوں میں محبت پیدا ہوگی. کیا کہا؟ خاندان والوں میں، گھر والوں میں محبت پیدا ہوگی. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. مسرۃ فی المال، مال میں اضافہ ہوگا، مال بڑھے گا. منسۃ فی الاثر، موت دیر سے آئے گی. یہ تینوں چیزیں بڑی اہم ہیں. ہر انسان چاہتا ہے کہ لوگ ان سے محبت کریں، لوگ ان کو اچھا کہیں. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ ان کے تعلقات دوسروں سے استوار ہو جائیں. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ وہ مالدار بن جائے. ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ ان کی موت دیر سے آئے، بلکہ موت ہی نہ آئے، بچے رہے قیامت تک. سب کی یہ تمنا ہوتی ہے. تینوں فائدے اللہ رسول اس کو بیان فرمائیں کہ اگر تم چاہے صلہ رحمی کرتے ہو، رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرتے ہو، تو خاندان والوں میں، رشتے داروں میں محبت بھی پیدا ہوگی، تمہارا مال بھی بڑھے گا، روزے میں کشادگی بھی ہوگی اور تمہاری موت بھی دیر سے آئے گی، عمر بھی لمبی ہوگی. اس کی وضاحت میں نے پہلے کر دی ہے کہ عمر لمبی ہوگی کہ کیا مطلب ہے. عمر برکت، عمر میں برکت ہوگی، اس کا کیا مطلب ہے؟ میں نے بتا دیا آپ کو. یہ تیسرا فائدہ بتایا میں نے. رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرنے کی وجہ سے کیا ہے؟ یہ ایمان کی علامت ہے. چنانچہ بخاری کی حدیث سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے ہیں، من کان یؤمن باللہ والیوم الآخر فلیصل رحمہ. جن کا ایمان اللہ پر ہے، رسول پر ہے، رشتے داروں کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، ان کے ساتھ صلہ رحمی کریں، ان کے حقوق کی ادائیگی کرتے رہیں، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. صلہ رحمی کرنے سے، رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کی وجہ سے انسان جنت میں جاتا ہے. اس کے جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل ہے کہ رشتے داروں کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کیے جائیں، پھر جنت تم کے نصیب ہوگی، جنت تم چلے جاؤ گے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ راوی حدیث سے کہتے ہیں کہ ایک شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ایسا عمل بتلائیے کہ جو عمل ہمیں جنت تک پہنچا دے، جس کی کرنے کی وجہ سے میں جنت میں چلا جاؤں، یہ عمل بتلائیے. ایک صحابی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے آ کر سوال کرتے ہیں. سمجھیے معاملے کو، سوال کرتے ہیں کس معاملے میں؟ ایسا عمل بتلائیے کہ اس عمل کو میں کروں تو جنت میں چلا جاؤں. ہر آدمی چاہتا ہے کہ مجھے جنت ملنی چاہیے، ہر آدمی چاہتا ہے کہ مجھے جہنم سے دور ہونی چاہیے، اللہ مجھے عذاب نہ دے، جہنم میں نہ ڈالے، دنیا میں بھی کوئی تکلیف نہ ہو، آخرت میں بھی کوئی تکلیف نہ ہو. ہر آدمی یہی چاہتا ہے، ہر آدمی چاہتا ہے ان کو چاہے جنت فری میں مل جائے، لیکن کام نہیں کرنا چاہتا کہ اللہ راضی کرنا. اللہ کس بات سے راضی ہوتا ہے؟ ان اعمال کے ذریعے سے انسان جنت میں جاتا ہے، وہ کرنا نہیں چاہتا ہے. سنیے اور ان اعمال کو کرنے کی کوشش کیجیے، یقیناً کیا ہے تم جنت میں چلے جاؤ گے. جس کی تمنا کرتے ہو اٹھتے بیٹھتے وغیرہ. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی رسول سے بیان فرمایا، تعبد اللہ ولا تشرکوا به شيئا، تعبد الله لا تشرکوا به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل الرحم. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. چار چیزوں کو اس نے بیان کیا اللہ کے رسول نے، جنت میں لے جانے والے اعمال. پہلا عمل، اللہ کی عبادت کرو، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ ٹھہراؤ.
خالص موحد بن کر صرف اللہ کی عبادت کرنا بھی کافی نہیں، اپنے آپ کو موحد ثابت کرو، پکے مسلمان بنو، اور یہ عقیدہ رکھو کہ اللہ رب العالمین کے علاوہ کوئی معبود برحق نہیں، عبادت کے لائق صرف وہی ہے، صرف وہی ہے عبادت کے لائق، وہی چاہے روزی کا مالک، موت کا مالک، زندگی کے مالک، سجدے کرنے کے لائق، عبادت کے لائق، نظر قسم کے لائق صرف اللہ رب العالمین ہے، اور شرک کی جتنی بھی قسمیں ہیں ان ساری چیزوں سے اپنے آپ کو دور کرو، دنیا کے جتنے بھی چھوٹے بڑے خدا ہیں ان سے اپنے تعلقات کو کاٹ دو، اور صرف اللہ رب العالمین کے لیے عبادت کو خاص کر دو، اور ہر طرح کے شرک سے اللہ کو بیزار کر دو، بری کر دو، تب تم موحد کہلاؤ گے۔ پہلی چیز کہ تم صرف اللہ کی عبادت کرنا، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرنا، وتقیم الصلاۃ۔ دوسرا پوائنٹ نبی نے بتایا، جنت جانے کا سبب بتایا، نماز قائم کرو، وتؤتی الزکاۃ، اور زکات کی ادائیگی کرو، وتصل الرحم، اور رشتے داروں کے حقوق ادا کرو، صلہ رحمی کرو، وتقیم الصلاۃ، ایمان باللہ کے بعد، توحید کے بعد، شرک سے بیزاری کے بعد، نماز کی قائم اور اس کی پابندی کا نبی نے ذکر فرمایا کہ نماز قائم کیے بغیر، نماز کی پابندی کے بغیر آدمی جنت میں نہیں جا سکتا ہے۔ سن لیجیے کان کھول کر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا واضح فرمان موجود ہے کہ نماز اور کفر کے درمیان جو معاہدہ ہے وہ صرف نماز کا ہے، الاحد الذی بین و بین الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے کہ جو اللہ کے رسول نے بیان فرمایا کہ ہمارے درمیان اور کفر کے درمیان جو معاہدہ ہے وہ صرف نماز کا ہے، جو آدمی نماز پڑھے گا وہ مومن، اور جو نماز جس نے چھوڑ دی وہ کافر ہو جاتا ہے، وہ جنت سے دور ہو جائے گا، پھر جہنم میں چلا جائے گا۔ نماز کی ادائیگی ضروری ہے، ایک آدمی نماز بھی نہیں پڑھتا ہے اور کہتا ہے میں اللہ کی عبادت کرتا ہوں، جھوٹا ہے۔ ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں زکات دیتا ہوں، جھوٹا ہے۔ ایک آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے اور کہتا ہے کہ میں صلہ رحمی کرتا ہوں، جھوٹا ہے۔ اللہ پر ایمان لانے کے بعد نماز کی پابندی، پھر زکات کی ادائیگی، پھر صلہ رحمی کرو، تم رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی کرو، یہ تمہیں فائدہ دیں گے۔ اگر تم رشتہ داروں کے حقوق کی ادائیگی کرتے ہو لیکن نماز نہیں پڑھتے، روزہ نہیں رکھتے، زکات کی ادائیگی نہیں کرتے ہو، کوئی فائدہ نہیں دے گا، کبھی جنتی نہیں بن سکتے، کبھی جنت میں نہیں جاؤ۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے حضرت آسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالی عنہا صلح حدیبیہ کے موقع پر ان کی ماں بھی کافرہ ہے، مشرکہ ہے، تو غیر مسلم ان کے ساتھ بھی صلہ رحمی کرنے کا حکم ہے شریعت میں، ان کے وہ رشتے دار ہیں آپ کے، ان کے ساتھ بھی بھلائی کرنا، ان کے بھی حقوق کی ادائیگی کرنا وہ آتی ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اسماء بنت ابی بکر نے کہ اللہ کے رسول، یہ میرے والدہ ہیں لیکن مشرکہ ہیں، کافرہ ہیں، اللہ رسول بے ایمان نہیں ہے، میرے ماں میں رغبت رکھتی ہے، کیا کروں گا، یہ مشرکہ ہے لیکن ہے میری ماں، کیا کروں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہ میری تیری ماں ہے، اگرچہ مشرکہ ہے لیکن ان کے حقوق کے خیال رکھو، حقوق کی ادائیگی کرو، صلہ رحمی کرو، ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، اچھا برتاؤ کرو، اگرچہ یہ مجھے کہا ہے اچھا برتاؤ کرو ان کے ساتھ۔ تو میں یہ بتا رہا تھا کہ انسان کو جنت میں لے جانے والے اعمال میں سے ایک عمل رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی ہے۔ اور سنیے، انسان جب رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کرتا ہے تو اللہ رب العالمین ان کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے۔ بہت بڑی خوشخبری ہے، بہت بڑی خوشخبری ہے، رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی کی وجہ سے گناہ معاف ہوتے ہیں، اللہ گناہ معاف کرتا ہے۔ آئیے سنیے، اللہ رب العالمین بیان فرماتا ہے وَلَا يَأْتَ لِأُولِي الْفَضْلِ مِنْكُمْ وَالسَّعَةِ أَنْ يُؤْتُوا أُولِي الْقُرْبَى وَالْمَسَاكِينَ وَالْمُهَاجِرِينَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ وَلْيَعْفُوا وَلْيَصْفَحُوا أَلَا تُحِبُّونَ أَنْ يَغْفِرَ اللَّهُ لَكُمْ وَاللَّهُ غَفُورٌ رَّحِيمٌ۔ قرآن کریم کی یہ آیت نازل ہوئی، اس کا پس منظر میں مختصر آپ کو بتلاؤں گا، ترجمہ سنیے۔ اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ بزرگی والا، شرافت والا، مالداروں کو چاہیے کہ اپنے قریبی رشتے داروں کو اور مسکینوں کو اور جنہوں نے اللہ کے راستے میں ہجرت کی ہے ان کو مال دینے سے، مدد کرنے سے قسم نہیں کھانی چاہیے، ان کی مدد کرنی چاہیے،
وَلْيَعْفُ وَلْيَصْفَحُ اور ان کی غلطیوں کو نظر انداز کر دینا چاہیے, انہیں معاف کر دینا چاہیے. اللہ کہتا ہے اللہ تحبون ان یغفر اللہ لکم, کیا تم یہ نہیں چاہتے ہو کہ اللہ تمہارے گناہوں کو بخش دے, معاف کر دے. واللہ غفور رحیم, اللہ گناہوں کو بخشنے والا ہے, معاف کرنے والا ہے. قرآن کریم کی آیت اس وقت نازل ہوئی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیٹی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی, چہیتی بیوی, امہات المومنین میں سے سب سے کیا ہے, اعلیٰ ذکین کی بیوی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر منافقین نے الزام لگایا تھا, تہمت لگائی تھی بدکاری کی, زنا کاری تھی, کہ عائشہ امہات المومنین نے بدکاری کر لیا ہے, زنا کر لیا ہے. بڑا مسئلہ تھا, بڑی تہمت تھی, مدینہ میں طوفان مچ گیا تھا, نبی مہینوں بھر پریشان تھے, صحابہ مہینوں بھر پریشان تھے, ابوبکر صدیق پریشان تھے, عائشہ رو رہی تھی, گھر چھوڑ کر بیکے چلے گئی. اتنا بڑا انبیاء تھا, نبی کی بیوی کے اوپر منافقین نے الزام لگایا ہے, کس چیز کا؟ معمولی چیز کا نہیں, زنا کاری کا الزام لگایا ہے, بدکاری کا الزام لگایا ہے. معمولی بات نہیں تھی, مدینہ میں طوفان مچ گیا, سارے گم زدا تھے, نبی بھی پریشان تھے, نبی کو پتا نہیں. اور لوگ کہتے ہیں کہ نبی عالم غائب تھے, اپنی بیوی پر زنا کاری کی تہمت لگتی ہے, نبی کو معلوم تک نہیں, اور لوگ کہتے ہیں نبی عالم غائب تھے. نبی عالم غائب نہیں تھے, یہ بھی سے ثابت ہوتا ہے. مدینہ نے کو حرام مچ گیا, مہینوں دن پریشان میں بیتا. سورہ نور کی 10 آیتیں ایسا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی برات میں نازل ہوئی, منافقین کے گروہ نے جو ایسا پر کیا ہے الزام لگایا تھا, زناکاری کا بدکاری تھا, اس میں سادہ لوح صحابی رسول مصداق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک ہو گئے تھے, منافقین کی جال میں پھنس گئے تھے, غیر شعوری طور پر منافقین کی جان کو نہ سمجھ سکے اور وہ بھی الزام لگانے میں شریک ہو گئے تھے. یہ مصداق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قریبی رشتے دار تھے. جب سورہ نور کی 10 آیت نازل ہوئی کہ عائشہ بری ہے, عائشہ بری ہے, عائشہ پاک دامن ہے, جب قرآن کریم کی آیت نازل ہو گئی تب کیا صحابہ کرام کو سکون ملا, نبی کو سکون ملا, ابوبکر صدیق کو سکون ملا. ابوبکر صدیق نے اس وقت قسم کھائی کہ مصداق جو ہمارا قریبی رشتے دار, میں ان کی مدد کرتا تھا, پھر بھی میری بیٹی پر انہوں نے الزام لگایا, آج کی بات میں ان کی مدد نہ کروں, آج کے بعد میں ان کی مدد نہ کروں, قسم کھا لی. تب اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی آیت اتاری, ولا یأتل اولو الفضل منکم, جو لوگ مالدار ہیں, بزرگ والے ہیں, ان کو قسم نہیں کھانی چاہیے, رشتے داروں کو مدد کرنے کے تعلق سے کہ مدد نہ کریں قسم نہیں کھانی چاہیے, بلکہ انہیں معاف کر دینا چاہیے, درگزر کر دینا چاہیے. ابو بکر نے جب قرآن کریم کی آیت نازل ہوئی, ابو بکر نے فوراً کہا بلا واللہ یا بلا, اللہ کی قسم کیوں نہیں, اے اللہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ہمارے گناہ بخش دے, معاف کر دے, میں انہیں معاف کرتا ہوں. پھر مصداق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضرت ابوبکر صدیق مدد کرنا شروع کیے, جس طرح سے پہلے سے ان کے ساتھ تعلقات استوار تھے اسی طرح سے رشتے کو بحال کیا, پھر کیا ہے ان کی مدد کرنے لگے, ان کی کفالت وغیرہ کرتے رہے. تو رشتے داری کے ساتھ حسن سلوک کرنا, ان کے حقوق کے ادا کرنے کی وجہ سے کیا ہے, گناہ معاف ہوتا ہے. یہ میں نے فائدہ آپ کو بتلایا, نقصان کیا ہے دو چار منٹ میں بیان کر کے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں. جو لوگ رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں, صلہ رحمی نہیں کرتے ہیں, دیکھی اندیشی کر لیتے ہیں, ان بن بنے رہتے ہیں رشتے داروں کے ساتھ, ان کا بڑا نقصان. کیا کیا نقصان ہے آئیے مختصر وقت میں کیا ہے آپ سنیے. ایک نمبر, اللہ رب العالمین کی طرف سے لعنت کرتی ہے, اولئک لہم اللعنہ ولہم سوء الدار, ایسے لوگوں کے اوپر اللہ کی لعنت کرتی ہے اور ان کے لیے برا ٹھکانہ ہے, یعنی جہنم ہے, برا گھر ہے, جہنم ہے. یہ نقصان ہے جو لوگ رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی نہیں کرتے ہیں, جو لوگ رشتے کاٹتے ہیں, رشتے جوڑنے کا شریعت نے حکم دیا ہے اور رشتے کو کاٹتے ہیں, جو لوگ تھوڑی تھوڑی سی بات پر کیا ہے بھائی بہن میں جدائی ہو گئی, اور باپ بیٹا میں کیا ہے جدائی ہو گئی, ماما بھانجا میں جدائی ہو گئی وغیرہ, جو بھی رشتے دار ہیں آپ کے ان سے آپ نے جدائی اختیار کر لیا, آنا جانا آپ نے بند کر دیا وغیرہ, رشتے کو آپ نے توڑ لیا, ٹھکانا جہنم بتلایا جا رہا ہے, اللہ کی لعنت ہوگی اور جہنم ٹھکانا ہوگا. اور سنیے, جو لوگ دنیا میں رشتے کو کاٹتے ہیں, جوڑتے نہیں بلکہ رشتے کو کاٹتے ہیں اور ان سے دوری اختیار کر لیتے ہیں, ان کا نقصان کیا
کہ اللہ رب العالمین ان کو دنیا ہی میں سزا دیتا ہے, دنیا ہی میں سزا دے دیتا ہے اللہ رب العالمین. چنانچہ ترمذی ابو داؤد کی حدیث ہے, علامہ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے حدیث کو صحیح ترغیب میں کیا ہے صحیح قرار دیا ہے, فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ما من ذنب احرا ان يعجل الله لصاحب العقوبة في الدنيا مع ما يدخر له في الآخرة من البغي وبطيئة الرحم. بغاوت اور رشتے کو توڑنا ایسا گناہ ہے, بغاوت کرنا حکم وقت کے خلاف, شریعت کے خلاف, مسلمانوں کے امیر کے خلاف بغاوت اور پھر رشتے کو توڑنا, یہ دونوں ایسے گناہ ہے کہ ان کی وجہ سے اللہ رب العالمین دنیا ہی میں عذاب دیتا ہے, دنیا ہی میں ان کو سزا دیتا ہے, اور آخرت کا عذاب اس کے علاوہ, آخرت کا عذاب اس کے علاوہ ہے, وہاں تو ملے گا ہی ملے گا, لیکن دنیا میں بھی اللہ رب العالمین اس کی وجہ سے کیا ہے عذاب مسلط کر دیتا ہے. اب عذاب کے مختلف نام کیا ہیں؟ ایک آدمی رشتے کو بحال نہیں کرتا ہے, رشتے داروں سے تعلقات استوار نہیں کرتا ہے, رشتے کو کاٹتے رہتا ہے, منہ بنائے رہتا ہے اور ان سے اعراض کیے ہوئے رہتا ہے وغیرہ, اللہ رب العالمین کب کس شکل میں آپ کو گرفت میں لے لے, پکڑ میں لے لے, عذاب میں گرفتار کر لے, آپ کو سوڑ میں نہیں ہوگا اور دنیا کے عذاب میں آپ مبتلا ہو جائیں گے, دنیا کے عذاب میں آپ مبتلا ہو جائیں گے. یہ اللہ کے رسول کا فرمان ہے کہ ایسے لوگوں کو اللہ دنیا ہی میں عذاب دیتا ہے اور آخرت کا عذاب تو الگ ہے, وہاں تو ملنا ہی ملنا. میرے بھائی بزرگ دوست, یہ مختصرا میں نے کیا ہے آپ کو بتایا کہ رشتے داروں کے حقوق کیا ہے, ان کے حقوق کی ادائیگی کرنے کی شریعت نے کس قدر تاکید فرمائی ہے, اور صلہ رحمی اصل میں کہتے کس کو ہے, ادلا بدلا نہیں, کوئی رشتہ توڑتا ہے آپ رشتہ توڑیے ان سے, یہ اصل میں صلہ رحمی ہے. ان کے فائدے کیا ہے وہ میں نے آپ کو بتایا, نہ کرنے کی صورت میں نقصانات کیا ہے وہ میں نے کیا ہے مختصراً آپ کو بتایا. آپ معاشرے میں جائزہ لیجئے, اپنے آپ کو جائزہ لیجئے کہ ہم کیا ہے رشتے داروں کے ساتھ تعلقات اچھے بنائے ہوئے ہیں یا تعلقات سے بگاڑے ہوئے ہیں. اللہ کے واسطے جس کا جو بھی رشتے دار ہے, اگر تعلقات کسی وجہ سے بگڑے ہوئے ہیں, آپ نے ان میں انبن ہو چکی ہے, آپ نے اعراض کر لیا ہے, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عمل کو سامنے رکھیے, قرآن تعلیمات کو سامنے رکھیے اور دکھ درگزر کیجیے, ان کو معاف کیجیے اور ان کے گھر آنا جانا کیجیے, رشتے کو بحال کیجیے, میل ملاپ سے رہیے, ضرورت میں ان کی مدد فرمائیے, ان کے گھر جائیے, وہ اگرچہ نہ آئے لیکن آپ ان سے ملتے رہیے, صلہ رحمی کرتے رہیے اور خوشگوار تعلقات قائم کرتے رہیے, نرم لہجے میں بات کرتے رہیے, سلام و کلام کرتے رہیے وغیرہ. یہ اصل میں کیا ہے رشتے داروں کے حقوق کی ادائیگی وغیرہ ہے. تو معاشرے میں اور فرد میں جو یہ برائیاں آ چکی ہیں, لوگ رشتے داروں سے دور ہو چکے ہیں, ان کو کیا ہے بحال کیجیے, اللہ رب العالمین گناہ کو معاف کرے گا, جنت نصیب کرے گا, لعنت سے دور کرے گا. دنیا سے کیا ہے اللہ رب العالمین, دنیا میں اللہ رب العالمین آپ کو عذاب نہیں دے گا, آخرت میں بھی اللہ رب العالمین آپ کو عذاب نہیں دے گا. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب گناہ گار ہیں تو ہم سب کے گناہوں کو بخش دے, معاف کر دے, اور صحیح معنوں میں حقوق العباد میں سے جو بندوں کے حقوق ہیں اور ان میں سے بھی جو قریبی رشتے داروں کے حقوق ہیں, ماں ہے, باپ ہے, اولاد ہے, بھائی ہے, بہن ہے, چچا ہے, مامو ہے وغیرہ ہے, ان کے جو حقوق ہیں اللہ رب العالمین تو انہیں سمجھنے اور ان کی ادائیگی کرنے کی توفیق عنایت فرما. اے اللہ ہم سب گناہ گار ہیں تو ہم سب کے گناہوں کو بخش دے, معاف کر دے. اے اللہ جہاں کہیں بھی مسلمان پریشان حال ہے ان کی پریشانی کو دور عطا فرما, جہاں کہیں بھی مسلمان مظلوم ہے اللہ رب العالمین کو ان مظلومیت کی زندگی سے نکال کر خوشحال کی زندگی عطا فرما, ظالموں کو اللہ رب العالمین کو ایسی سزائے دے قیامت تک کسی پر ظلم کرنے کے تعلق سے سوچ بھی نہ سکے. اے اللہ ہم سب گناہ گار ہیں تو ہم سب کے گناہ سے بخش دے, معاف کر دے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.